बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। फ़ज़ाइल सदक़ात में से तालीम कर रहे हैं। फसल हिस्सा दोयम है, 7वीं फसल। 7वीं फसल में ज़ाहिदों और अल्लाह के रास्ता में ख़र्च करने वालों के कुछ वाक़यात भी नमूना के तौर पर पेश करने हैं कि जिन लोगों ने दुनिया और आखिरत की हकीकत को समझ लिया, उन्होंने इस धोखा के घर से कैसी बेरग़बती बरती और आखिरत के लिए क्या कुछ जमा कर लिया। ज़ुहद और सखावत मफ़हूम और सूरत अमल के लिहाज से दो अलग-अलग चीज़ें हैं, लेकिन माल के एतबार से करीब हैं। इसलिए कि ज़ुहद यानी दुनिया से बेरग़बती जिस शख्स में होगी, सखावत उसके लिए लाजिम है। जब उसको उसके रखने की रग़बत ही नहीं तो मौजूद होने की सूरत में वो ला महला सखावत ही करेगा। इसी तरह से सखावत वही शख्स कर सकता है जिसको माल की मोहब्बत न हो, और जितनी ज़्यादा मोहब्बत माल की होगी उतना ही बुख़ल उसमें करेगा। इसलिए इस फसल में दोनों किस्म के वाक़यात को एक ही जगह जमा कर दिया, और इसीलिए इस रिसाला में जो फ़ज़ाइल सदक़ात में था, ज़ुहद की रवायात और आयात भी ज़िक्र की गई कि दुनिया से बेरग़बती पैदा करना अल्लाह के रास्ता में ख़र्च करने का ज़ीना है, और जब तक इस गंदगी से तबीयत को मोहब्बत और उन्स रहेगा, कभी भी खर्च करने को तबीयत न उभरेगी। अगर अपना दिल भी किसी वक्त चाहेगा तो तबीयत खर्च पर आमादा न होगी। इसी को हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा मिसाल से ज़ाहिर फरमाया। इरशाद आली है कि बख़ील की और सदका करने वाले की, जिसकी आदत कसरत से सदका करने की हो, ऐसी मिसाल है जैसा कि दो आदमी हों, उनके ऊपर लोहे की ज़रहें इस तरह लपेटी हुई हों कि इन दोनों के हाथ भी ज़रहों के अंदर ही सीना में चपटे हुए हों, ज़रा से बाहर निकले हुए न हों। बस सदका वाला यानी सखी शख्स जो सदका करने का आदी है, जब सदका करने का इरादा करता है तो वो ज़रा खुद ब खुद खुलती चली जाती है और हाथ बेतकल्लुफ़ फ़ौरन ज़रा से बाहर आ जाता है। और बख़ील जब इरादा कर किसी सदका का करता है तो वह ज़रा और ज़्यादा सिकुड़ जाती है, जिससे हाथ अपनी जगह से जुम्बश ही नहीं कर सकता। मिशकात मतलब यह है कि सखी जब खर्च का इरादा करता है तो उसका दिल उसके लिए फ़राख हो जाता है, जिससे वो बेतकल्लुफ़ खर्च करता है। और बख़ील अगर कहे सुने या किसी और वजह से किसी वक्त इरादा भी कर लेता है तो अंदर से कोई चीज़ उस तरह उसको पकड़ लेती है जैसा कि लोहे की ज़रह ने उसके हाथ बांध दिए हों, कि हाथों को ज़ोर से ज़रह के अंदर से निकालना भी चाहता है, यानी दिल को बार बार समझाता है मगर वो मानता ही नहीं, हाथ उठता ही नहीं। बहुत ही सही और सच्ची मिसाल है। रोज़मर्रा का मुशाहिदा है कि बख़ील आदमी खर्च करना भी चाहता है तो हाथ नहीं उठता। कहीं 10 रुपया खर्च करने का मौका होगा तो वो 10 पैसे भी मुश्किल से निकालेगा। इसी सिलसिले में वाक़यात हैं, हिकायात हैं, और सबसे पहले जो है वो एक वाक़या हिकायत है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की का। वाक़या नंबर 1, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पूरी ज़िंदगी के वाक़यात इस कसरत से इस चीज़ की मिसालें हैं कि इनका अहाता भी दुश्वार है। ग़ज़वा तबूक के वक्त जब कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंदा की तहरीक फरमाई और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का उस वक्त जो कुछ घर में रखा था सब कुछ जमा करके हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर देना मशहूर वाक़या है। और जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़त फरमाया कि अबू बकर घर में क्या छोड़ा, तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया अल्लाह और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी उनकी खुशनुदी का ज़ख़ीरा घर में मौजूद है। हिकायत सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन में ये किस्सा मुफस्सल ज़िक्र किया गया है, और इस नौ के दूसरे वाक़यात हज़रात के मुतअद्दिद वाक़यात हिकायत सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन में भी लिख चुका हूँ।
وہاں دیکھا جائے تو معلوم ہو کہ ایثار، ہمدردی اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنا انہی حضرات کا حصہ تھا کہ اس کا کچھ بھی شائبہ ہم لوگوں کو مل جائے تو نہ معلوم ہم اس کو کیا سمجھیں، لیکن ان حضرات کے یہاں یہ روزمرہ کے معمولی واقعات تھے۔ بالخصوص حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق اس سے بڑھ کر کیا وضاحت ہو سکتی ہے کہ خود حق تعالیٰ شانہ نے قرآن پاک میں تعریف کے موقع پر فرمایا، یہ آیت اور ترجمہ، اور اس آگ سے وہ شخص دور رکھا جائے گا جو بڑا پرہیزگار ہے، جو اپنا مال اس غرض سے اللہ کے راستہ میں دیتا ہے کہ پاک ہو جائے اور بجز اپنے عالی شان پروردگار کی رضا جوئی کے کوئی اور اس کی غرض نہیں ہے، اور کسی کا اس کے ذمہ کوئی احسان نہ تھا کہ اس کا بدلہ اتارنا مقصود ہو۔ اس میں نہایت ہی مبالغہ اخلاص کا ہے، کیونکہ کسی کے احسان کا بدلہ اتارنا بھی مطلوب اور مندوب ہے، مگر فضیلت میں احسان ابتدائی کے برابر نہیں۔ بیان القرآن۔ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اس بات پر اتفاق ہے کہ یہ آیت شریفہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں نازل ہوئی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں کہ مجھے کسی کے مال نے اتنا نفع نہیں دیا جتنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مال نے دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد سن کر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں اور میرا مال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا کسی اور کا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد بہت سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین سے بہت سی روایات میں نقل کیا گیا۔ سعید بن المسیب رحمۃ اللہ علیہ کی روایت میں اس کے بعد یہ بھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مال میں اسی طرح تصرف فرماتے تھے جس طرح اپنے مال میں فرماتے تھے۔ حضرت عروہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جس وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوئے تو ان کے پاس 40,000 درہم تھے، جو سب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر خرچ کر دیے۔ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشنودی میں ایک اور حدیث میں ہے کہ اسلام لانے کے وقت 40,000 درہم تھے اور ہجرت کے وقت 5,000 رہ گئے تھے۔ یہ ساری رقم غلاموں کی آزاد کرنے میں جن کو اسلام لانے کے جرم میں عذاب دیا جاتا تھا اور اسلام کے دوسرے کاموں میں خرچ کیے گئے۔ تاریخ الخلفاء۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ضعیف غلاموں کو خرید کر آزاد کیا کرتے تھے۔ ان کے والد ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر تمہیں غلام ہی آزاد کرنے ہیں تو کبھی کبھی غلاموں کو خرید کر آزاد کیا کرو کہ وہ تمہاری مدد بھی کر سکیں، وقت پر کام بھی آ سکیں۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں اپنے لیے آزاد نہیں کرتا، میں تو محض اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے آزاد کرتا ہوں۔ درِ منصور۔ اور حق تعالیٰ شانہ کے یہاں ضعیف کمزور کی مدد کا جتنا اجر ہے وہ قوی کی مدد سے بہت زیادہ ہے۔ ایک اور حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ کوئی شخص ایسا نہیں ہے جس کا مجھ پر احسان ہو اور میں نے اس کے احسان کا بدلہ نہ دیا ہو، مگر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا احسان میرے ذمہ ہے جس کا بدلہ میں نہیں دے سکا۔ حق تعالیٰ شانہ خود ہی قیامت کے دن اس کے احسان کا بدلہ عطا فرمائیں گے۔ مجھے کسی کے مال نے اتنا نفع نہیں دیا جتنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مال نے نفع دیا۔ تاریخ الخلفاء۔ اللہ پاک سارے مسلمانوں کو اپنے احکامات نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک طریقوں پر زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے اور سخاوت کا جذبہ عطا فرمائے۔ اللہ کے بندوں کے کام آئیں، صدقات خیرات اللہ کے بندوں کے کام آئیں، غریبوں کی، مسکینوں کی، ضرورت مندوں کی، رشتہ داروں کی، عزیز و کرب کی مدد کریں، پڑوسیوں کی، والدین، بہن بھائی، رشتہ داروں کا خیال کریں۔ تو اللہ پاک نے ہم سب کی دنیا آخرت کی پوری کامیابی کو پورے دین پہ چلنے میں رکھا ہے۔ پورا دین پوری دنیا کے انسانوں میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے طریقے پر محنت اور کوشش کرنے سے آئے گا، اور وہ محنت ختم نبوت کے صدقے ہر مسلمان کے ذمہ ہے۔ اس محنت کو سیکھنے کے لیے بزرگ فرماتے ہیں کہ 3 چیلے لگا کے اس محنت کو سیکھا جائے۔ پھر مقام پہ رہتے ہوئے ہر مسلمان 5 اعمال کرے، ان میں سے روزانہ کے 3 اعمال ہیں: روزانہ مشورہ گھر میں، مسجد میں اور شغل کی جگہ پر، روزانہ جو ہے دعوت کے لیے وقت فارغ کرنا، اور روزانہ جو ہے تعلیم کرنا گھر میں، مسجد میں، شغل کی جگہ پر،
اور اس کے ساتھ روزانہ کی وقت فارغ کرنا، اور ہفتے میں 2 گشت کرنا، مہینے میں 6 روزہ لگانا، سال میں چلہ کم از کم لگانا۔ تو جو احباب 4 مہینے لگا چکے ہوں اور بیرون کے قوائف ان کے پورے ہوں تو وہ ایسے احباب جو ہے سال کے لیے ارادے کریں۔ 7 مہینے کے ملک کے اندر 1 سال کی جماعتوں کے تقاضے، ہر سال 4 مہینے لگانے کے تقاضے ہیں، تو سارے بھائی کے ارادے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا